सऊदी अरब के नॉर्थ वेस्ट में तबूक के साथ एक नया शहर आबाद किया जा रहा है जिस पर तकरीबन $500 बिलियन की लागत आएगी और ये तकरीबन 5 से 7 साल के दरमियान मुकम्मल होगा। अमरीकी कंसल्टेंट्स ने तकरीबन 2300 सफ़ों पर मुश्तमिल एक प्रपोजल पेश किया है शहर की तामीर के लिए, जिसका नाम नियोम रखा गया है। इस शहर के बारे में इफ्तिताह शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने सन 2017 में किया और बताया कि यह अपनी नौइयत का सबसे ज़्यादा जदीद तरीन शहर होगा, यानी इससे जदीद और एडवांस तरीन शहर दुनिया ने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा। लफ्ज़ नियोम का ही मतलब है जदीद मुस्तकबिल। लेकिन आखिर एक शहर के तामीर होने के बारे में नई बात क्या है, हम लोग इसे डिस्कस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि शहर की तामीर दरहकीकत क़यामत की निशानी है। इससे पहले की वीडियो के अंदर हम लोगों ने जाना था कि मदीना से कुछ फासले पर एक बड़ी पहाड़ी पर दज्जाल का महल तैयार कर लिया गया है, जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक मौजूद है कि उस पहाड़ी पर खड़े होकर वो मदीना का नज़ारा करेगा, मस्जिद नबवी को देखेगा। लेकिन मक्का और मदीना दो वाहिद ऐसे शहर होंगे जहां वो कभी दाखिल नहीं हो पाएगा, क्योंकि फरिश्ते तलवारें लिए इन दोनों शहरों के दरवाजे पर खड़े होंगे और इसे अंदर दाखिल होने से रोकेंगे। दजाली महल की तामीर के बाद अब एक दजाली शहर भी तामीर किया जा रहा है और इसकी बाकायदा अनाउंसमेंट भी 2017 के अंदर शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने कर दी है, जो तकरीबन 7 साल के अंदर मुकम्मल होगा। ये रेड सी के साहिल पर बनाया जाएगा, जिसके साथ उर्दन, मिस्र और इसराइल की सरहदें लगती हैं। लेकिन इस शहर के बारे में ऐसी खास बात क्या है जो इससे क़यामत की निशानी से जोड़ा जा रहा है, यानी दज्जाल के साथ इसका क्या ताल्लुक है? इस बात को समझने के लिए आप सबसे पहले ये समझें कि इस शहर को तामीर भला कौन कर रहा है। इतनी बड़ी रकम सऊदी अरब को आखिर दे कौन रहा है? इसका जवाब है कि इसराइल। जी हाँ, इसराइल इस शहर को फंडिंग कर रहा है, शहर को बना रहा है। यानी ये शहर सिर्फ बंद सऊदी अरब में रहा है, लेकिन इसका मुकम्मल कंट्रोल होगा यहूदियों के हाथों में। दरअसल ये यहूदी ताकतें आहिस्ता आहिस्ता पूरे सऊदी अरब पर कब्जा करने का सोच रही हैं। आप लोगों को यकीनन ग्रेटर इसराइल के बारे में तो पता होगा, यानी जो यहूदियों का एजेंडा है दज्जाल की आमद से पहले पूरा करना, वो है ग्रेटर इसराइल की तामीर। यानी अपनी सल्तनत को इतनी दूर तक फैलाना जितनी वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में थी, जिसके अंदर सऊदी अरब का इलाका भी शामिल था। इराक, मिस्र, शाम, ये सब के सब इलाके उस सल्तनत में शामिल थे। सऊदी अरब पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने के लिए और इसे ग्रेटर इसराइल में शामिल करने के लिए ये यहूदी तरह तरह की चालें चल रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि इस शहर पर सऊदी अरब का कानून लागू नहीं होगा, जिसका मतलब यह है कि यहाँ पर डांस क्लब, शराब, फाशी के अड्डे और तमाम किस्म के मगरबी कल्चर की इजाज़त होगी। इस इजाज़ मुक़द्दस पर जो हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कई अंबिया कराम की सरजमीन है। इस शहर की तामीर के बाद यहाँ पर तमाम इस्लामी कानून लागू नहीं होंगे, यानी यूँ कहें कि इस पूरे शहर को सऊदी अरब कंट्रोल नहीं करेगा, बल्कि ये अपने कवानीन में आज़ाद होगा। यानी औरतें जहाँ चाहें जैसे चाहें यहाँ पर घूम सकती हैं, जिस लिबास में चाहें वो यहाँ पर घूम सकती हैं। उनको हर तरह की मुकम्मल आज़ादी होगी। जो इस्लामी कवानीन के मुताबिक उन पर पाबंदियाँ लगाई गई थी, उन पर और दूसरे इस्लामी कवानीन का इतलाक इस शहर पर बिल्कुल नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात कि ये शहर टेक्नोलॉजी का अमली नमूना होगा, यानी इस शहर को मुकम्मल तौर पर रोबोट चलाएंगे। ये शहर ऐसी हैरत अंगेज़ खसूसियात का मालिक होगा जो पूरी दुनिया के अंदर कहीं और मौजूद नहीं होंगी। मिसाल के तौर पर यहाँ पर फ्लाइंग टैक्सी, चमकती हुई रेत, क्लाउड सीडिंग यानी मसनूई बारिश बरसाना, जिससे सराह के अंदर सब्जा उगेगा। और ये भी क़यामत की निशानी है कि अरब का सराह क़यामत से पहले फिर से हरा भरा हो जाएगा। यहाँ पर रोबोट्स नौकर होंगे, यानी कि ऑफिस में काम करेंगे। मिक्स मार्शल आर्ट रोबोटिक्स फाइट्स होंगी, जैसे कि आप मूवीज़ में अक्सर देखते हैं। यहाँ पर अलग एक जुरासिक पार्क का जजीरा होगा, जिसमें डायनासोर्स रोबोट की सूरत में घूमेंगे। इस शहर का अपना एक आर्टिफिशियल मून भी होगा, जो आसमान से ज़मीन पर तस्वीरें भी भेजने के काबिल होगा। यहाँ पर जेनेटिक इंजीनियरिंग को भी बढ़ाया जाएगा। इस शहर की तामीर के दौरान सबसे पहले फेज़ के अंदर इकोनॉमिकल फंडिंग को फ़रोग देंगे। इस शहर का अपना एयरपोर्ट बनाया जाएगा, नए रिजॉर्ट्स तामीर किए जाएंगे और ये 10,200 स्क्वायर मील के रकबे पर फैला होगा। इस शहर की तामीर से यहूदियों का सबसे बड़ा मकसद ये है कि इस शहर के साथ लगने वाले तमाम ममालिक के साथ अपनी तिजारत को बढ़ाया जाए। क्योंकि अगर आज के दौर में आप किसी मुल्क को कंट्रोल करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले उसकी इकोनॉमी को कंट्रोल करना चाहिए, और ये लोग भी उसी मंसूबे पर काम कर रहे हैं। इस शहर की तामीर के बाद एक तो ये सऊदी अरब के काफ़ी हिस्से पर कंट्रोल हासिल कर लेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है कि यहाँ पर उनकी आमदोरफ्त भी हो जाएगी सऊदी अरब के अंदर। और सऊदी अरब के बादशाह वैसे ही यहूदियों के गुलाम बन चुके हैं, क्योंकि इराक, शाम और मिस्र के हालात ख़राब होने के बावजूद मुस्लिम उम्मत कभी इकट्ठी नहीं होती। और ख़ुद सऊदी अरब ने यमन में इस्लामी इताद के नाम पर अपने ही मुसलमान भाइयों को कत्ल किया। मुसलमानों की इस तामीर के अंदर दर हकीकत यहूदियों की तामीर है, जो कि हालात हमें वाज़े तौर पर बता रहे हैं।
اسرائیل کے شہر تل ابیب سے سعودی عرب کے شہر ریاض کے اندر کمرشل فلائٹس پہلے ہی چل رہی ہیں۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی عرب نے کچھ عرصہ پہلے قطر پر بھی پابندی لگا دی اور اس پر الزام یہ لگایا کہ قطر حماس کی مدد کر رہا ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ حماس وہ تحریک ہے جو فلسطین کے اندر اسرائیل کے خلاف لڑ رہی ہے، یعنی فلسطین کی آزادی کی تحریک لڑ رہی ہے۔ یہودیوں کے مظالم، ان کے ناجائز قبضے اور فلسطینیوں کی بقا کی جنگ۔ لیکن سعودی عرب کھل کر اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب اور ایران کی جنگ کے بارے میں آپ لوگ سبھی جانتے ہیں کہ ان کے درمیان ایک دوسرے کے لیے کس قدر نفرت پائی جاتی ہے۔ جب سعودی عرب نے قطر کا بائیکاٹ کیا تو متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے بہت سے اتحادی ممالک نے بھی قطر کا بائیکاٹ کر دیا، جو یہ ثابت کرتا ہے کہ تمام سعودی شہزادے در حقیقت یہودیوں کی نوکری کر رہے ہیں۔ اس تعمیر ہونے والے شہر نیوم کو بھی یہودی کنٹرول کریں گے، یعنی اسے ورلڈ بینک فنڈ کرے گا جو کہ یہودی ادارہ ہے، اور اسی طریقے سے دجال اور یہودی پوری دنیا پر اور پورے سعودی عرب پر کنٹرول حاصل کر لیں گے، سوائے مکہ اور مدینہ کو چھوڑ کر، جس کے بارے میں ہمیں احادیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے موجودہ حالات بھی اس جانب واضح طور پر اشارہ کر رہے ہیں، کیونکہ آئے روز یہاں پر ہونے والے کنسرٹ، ڈانس کلب کا افتتاح، یہ سب کا سب مغربی کلچر یہاں پر پہنچ چکا ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ شہر کی تعمیر کرنے کا اصل مقصد سعودی عرب کو کنٹرول کرنا ہے اور اس سے جڑے ممالک کو بھی۔ یہ شہر یہودیوں کے لیے تجارت کا مرکز ہوگا، یعنی ایک گیٹ وے ہوگا پوری دنیا کے اندر اپنی پروڈکٹ کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے، کیونکہ اپنے ملک اسرائیل سے اپنی پروڈکٹ کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے انہیں بہت ساری مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، جو اس شہر کی تعمیر کے بعد ختم ہو جائے گا، ورنہ اس سے پہلے یہودیوں کو ایک لمبے روٹ کے ذریعے اپنے پروڈکٹس کو دنیا میں بیچنا ہوتا تھا۔ اور دوسری بات کہ شہر کے ذریعے ان کے لیے گریٹر اسرائیل کا راستہ صاف ہو جائے گا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ان لوگوں نے جان بوجھ کر شام کے حالات خراب کیے، مصر میں خانہ جنگی کروائی، یہودی ایجنٹ سیسی کو اس پر نافذ کر دیا، اور اخوان المسلمین کے حمایت یافتہ صدر جو اسلامی قوانین کو اس ملک میں نافذ کرنا چاہتے تھے، انہیں قید کے اندر زہر دے کر راستے سے ہٹا دیا۔ اس کے علاوہ قطر کے بادشاہ تمیم بن حماد یہودیوں کے سخت خلاف ہیں اور ان کی پالیسیوں کی کھل کر مخالفت کرتے ہیں، خاص طور پر فلسطین میں اسرائیلی قبضے کی، اور یہی وجہ تھی کہ قطر کو معاشی طور پر تباہ کرنے کے لیے یہودیوں نے اس پر پابندی لگوائی، جس کا ساتھ اس کے تمام حمایت یافتہ سعودی بادشاہوں نے یا عرب کے دوسرے بادشاہوں نے دیا۔ بالکل اسی طرح سے مسلم امت کا درد رکھنے والے طیب اردگان یہودیوں کی آنکھوں میں بہت زیادہ کھٹکتے ہیں، جنہیں مکمل طور پر راستے سے ہٹانے کے لیے ان کے خلاف سازشیں کی جا رہی ہیں، کیونکہ یہ بھی حماس کے حمایت یافتہ ہیں، ان کی باقاعدہ فنڈنگ کرتے ہیں اور فلسطین میں اسرائیلی قبضے کے سخت خلاف ہیں۔ وہ مسجد اقصی پر اور فلسطین پر اسرائیلی قبضے کے خلاف مسلمانوں کو جگانے کی کوشش کئی بار کر چکے ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں ان کے خلاف بھی سازشیں کی جا رہی ہیں، جیسا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2016 کے اندر ان کی آرمی نے ہی ان کے خلاف بغاوت کی تھی، جن کے احکامات ان کو امریکہ سے موصول ہو رہے تھے، اور وہ لوگ جو اس بغاوت کے اندر باقاعدہ طور پر شامل تھے وہ آج امریکہ کے اندر پناہ لیے ہوئے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ترکی بھی گریٹر اسرائیل میں شامل ہے، جیسا کہ باقی تمام اسلامی ممالک کو تباہ کرنے کے بعد یہودیوں کا دجال کی آمد سے پہلے ان کو گریٹر اسرائیل میں شامل کرنے کا منصوبہ ہے، جس میں وہ بہت حد تک کامیاب ہو چکے ہیں، جیسا کہ حالات ہمیں بتا رہے ہیں۔ نیوم شہر کی تعمیر کے بعد یہودیوں کے پاس 26,500 کلومیٹر تک کے ایریا کی رسائی حاصل ہوگی، جس سے وہ یورپ، افریقہ اور ایشیا کے ممالک تک تجارت بھی کر سکیں گے اور یہاں رہ کر سعودی عرب کو بھی کنٹرول کریں گے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ محمد بن سلمان کی آمد کے بعد جو بھی شخص اس کی پالیسی پر اعتراض کرتا ہے وہ یا تو جیلوں میں قید ہے یا پھر اسے پھانسی دے دی جاتی ہے، اور وہ بھی حکومت کے خلاف بغاوت کا نام دے کر، کیونکہ ایسے بہت سے علماء کرام اس وقت بھی جیلوں میں قید ہیں جنہوں نے اس شہر کی تعمیر پر اور دوسری سعودی مغربی پالیسیوں پر اعتراض کیا تھا۔ اس شہر کے اندر دنیا کی سب سے بڑی بڑی عمارتیں تعمیر کی جائیں گی اور یہ بھی قیامت کی نشانی ہے، اور ویسے بھی اس وقت دنیا کی سب سے اونچی عمارت ہے برج خلیفہ، جس کے مقابلے میں اس وقت سعودی عرب کے اندر جدہ ٹاور کو تعمیر کیا جا رہا ہے، جو کہ دنیا کی سب سے اونچی عمارت ہوگی۔ لیکن دنیا کی سب سے اونچی عمارتیں صرف عرب میں ہی کیوں موجود ہیں؟ اس بات کو سمجھنے کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 1400 سال پہلے بیان کردہ اس حدیث مبارکہ پر غور کریں کہ عرب کے بدھو جن کے پاس پہننے کے لیے کپڑے یعنی جسم ڈھانپنے کے لیے کپڑے نہیں ہوں گے، وہ قیامت سے پہلے ایک دوسرے کے مقابلے میں اونچی ترین عمارتیں بنائیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ ایڈوانس ترین ٹیکنالوجی ہونے کے باوجود پوری دنیا کے اندر سب سے اونچی عمارتیں موجود ہیں صرف عرب میں، کیونکہ یہ قیامت کی نشانی ہے، اور ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کردہ حدیث مبارکہ کبھی غلط نہیں ہو سکتی۔ دجالی محل کی تعمیر کے بعد دجالی شہر کی تعمیر اس بات کی طرف واضح طور پر اشارہ کر رہی ہے کہ دور فتن کا آغاز ہو چکا ہے، جس کے بارے میں ہمیں تمام مسلمان امت کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ خود کو دجال کے فتنے سے بچا سکیں۔ تو دوستو، آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟
اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو اسے لائک کیجیے اور مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔